ولا يضاد في حكمه، يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء، ويرحم من يشاء بما يشاء كيف يشاء، تعذيبه المسيئين عدل وعفوه فضل، ونشهد أن محمدا سيد المرسلين. صل على وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وآله الهداة المهديين، من ركب سفينتهم نجا واهتدى، ومن تخلف عنها ضل وغرق وهوى. أوصيكم عباد الله بالاعتصام بالتقوى، فإنه حبل متين وعروة عتقى. أما بعد، فقد قال الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين صدق الله العلي العظيم. نماز گزاران عزیز، خطبہ اول کی ابتدا میں میں اپنے نفس کے ساتھ ساتھ آپ تمامی حضرات کو تقوی الہی کی دعوت دیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ توبہ آیت نمبر 36 میں اسلامی مہینوں کا تذکرہ کیا ہے کہ اسلامی 12 مہینے ہیں، اور 12 مہینوں میں 4 مہینے ایسے ہیں جن کو خاص مرتبہ اور ایک سٹیٹس حاصل ہے کہ ان مہینوں میں جنگ کی اجازت نہیں ہے. جنگ کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ کامنٹیٹرز کہتے ہیں جنگ کی اجازت اس لیے نہیں ہے، جو لوگ جنگ کر بھی رہے ہیں تو ان کے لیے حکم ہے کہ وہ جنگ کو روک دیں تاکہ امن اور صلح کا مزہ ان کو نصیب ہو، تاکہ وہ ٹیسٹ کا احساس کریں، ضرورت کا احساس کریں. جب احساس ہو تو شاید ان مہینوں کے بعد پھر جنگ دنیا میں دیکھنے کو نہ ملے. ماہ رجب ان مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مقام عطا کیا کہ اس مہینے میں جنگ نہیں کی جا سکتی. ولا تظلموا فیہن انفسکم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا دیکھو ان مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم نہ کرنا. اپنے آپ پر ظلم نہ کرنے کا مطلب اگر جنگ کرو گے، لڑائی کرو گے، تو نقصان دوسرے کا نہیں ہوگا، سب سے پہلے نقصان تمہارا اپنا آپ کو پہنچتا ہے. تمہارے گھروں کو نقصان ہوگا، تمہارے بچوں کو نقصان ہوگا، تو یہ ظلم کہلائے گا جو انسان اپنے آپ پر کرتا ہے. یا بعض کمنٹیٹر کہتے ہیں یہ مہینہ معتبر مہینہ ہے، ریسپیکٹ فل مہینہ ہے، تو اس مہینے میں کبھی کوئی عبادت، کوئی نیکی تم سے چھوٹنے نہ پائے، اور کوئی انسان کسی گناہ کی طرف نہ جائے. یعنی ظلم کرے گا آدمی اگر نیکی چھوٹ جاتی ہے اس سے، اپنے آپ پر ظلم کرے گا انسان اگر یہ قدم گناہ کی طرف اس مہینے میں جاتا ہے. وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، جان لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے. ماہ رجب ریسپیکٹ فل مہینہ ہے، معتبر مہینہ ہے. بعض کامنٹیٹر نے رجب کے معنی پر گفتگو کی ہے، اس کی میننگز کیا ہیں. رجب ایک معنی یہ ہے کہ یہ جنت میں ایک نہر کا نام ہے، ایک ریور کا نام ہے، جو اس مہینے میں ایک روزہ رکھے گا اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن جنت میں اس نہر کے پانی سے اسے سیراب کرے گا. دوسرا رجب کا معنی رجب یعنی عصب، عصب یعنی رحمت، عصب یعنی جس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی رحمتوں کو انڈیل دیتا ہے، ابنڈنس آف مرسی آف اللہ تبارک و تعالی. بعض مہینے ممکن ہے انسان رحمتوں کو گن گن کر کمائے، لیکن رجب
رحمتوں کو لوٹنے کا مہینہ ہے، رحمتوں کو اپنے حصار میں اور اپنے پاس لینے کا مہینہ ہے۔ اور بعض کامنٹیٹر نے کہا ہے یہ مہینہ بعض روایتوں میں امت کا مہینہ قرار دیا ہے۔ رمضان اگر اللہ کا مہینہ ہے تو رجب امت کا مہینہ ہے، اور بعض روایتوں میں رجب کو ولایت کا مہینہ قرار دیا ہے، اور شعبان نبوت اور رسالت کا مہینہ، اور رمضان توحید اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہینہ ہے۔ اگر اللہ کے مہینے تک پہنچنا ہے تو انسان کو سفر کرنا پڑے گا، ولایت کا مہینہ اور اس کے بعد نبوت کا مہینہ، اس کے بعد توحید کا مہینہ ہے۔ جب تک ولایت کا مہینہ سمجھ میں نہیں آئے گا انسان کو نبوت کا مہینہ سمجھ میں نہیں آئے گا، جب تک نبوت اور رسالت کو بندہ نہیں سمجھے گا اس وقت تک صحیح توحید اسے نصیب نہیں ہوگی۔ اور اسی طرح اس مہینے کو اللہ نے اپنے لیے انتخاب کیا ہے، سلیکٹ کیا ہے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خیرۃ اللہ من الشہور شہر رجب، ایک مہینوں میں سے جس مہینے کو اللہ نے انتخاب کیا ہے، سلیکٹ کیا ہے، وہ رجب کا مہینہ ہے۔ وہ ہوا شہر اللہ، اس مہینے کو بھی اللہ نے اپنا مہینہ قرار دیا ہے۔ من عذب شہر رجب فقط عظم امر اللہ، جو شہر رجب کی، ماہ رجب کی تعظیم کرتا ہے، رسپیکٹ کرتا ہے، گویا اس نے امر پروردگار کی تعظیم کی ہے اور رسپیکٹ کیا ہے۔ ومن عذب امر اللہ ادخلہ جنات النعیم، جو امر پروردگار کی تعظیم کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت نصیب کرتا ہے۔ اور اسی طرح سے روایتوں میں ہے کہ مہینے کا جب آغاز ہوتا ہے ماہ رجب کا، تو ایک فرشتہ آسمانوں سے زمین پر نازل ہوتا ہے۔ انشاءاللہ کہ آج کی شب ہو جائے کہ رجب کا پہلی رات ہو، فرشتہ بعنوان داعی جس کا نام ذکر کیا ہے وہ آسمانوں سے نازل ہوتا ہے، اور صبح تک یہ آواز بلند کرتا ہے، تسبیح کرنے والے کہاں ہیں، اللہ کی حمد کرنے والے کہاں ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام سناتا ہے کہ اللہ نے فرمایا ہے میں اس کے ساتھ بیٹھتا ہوں جو میرے ساتھ بیٹھتا ہے۔ اللہ کے ساتھ بیٹھنے کا مطلب اللہ کے ذکر میں اپنے آپ کو مصروف رکھنا ہے۔ میں اس کی سنتا ہوں جو میری سنتا ہے، میں اس کی دعاؤں کو قبول کرتا ہوں جو مجھے آواز دیتا ہے، اور مجھے مجھ سے جو ہدایت طلب کرتا ہے میں اسے ہدایت کا راستہ دکھاتا ہوں۔ کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یہ مہینہ میرا مہینہ ہے، یہ رحمت کا مہینہ ہے، اور تو میرا بندہ ہے۔ جب بندہ بن جاتا ہے اللہ کا انسان، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ حتیٰ رجب کو ایک کنیکٹر کے نام پر ذکر کیا ہے کہ ایک رجب کنیکشن کا باعث بنتا ہے بندے کے اور اللہ کے درمیان۔ جو کچھ بندہ اس مہینے میں مانگے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عطا کرے گا۔ سب سے بڑھ کر میرے عزیزو، میرے دوستو، یہ بہت ضروری امر ہے کہ یہ مہینہ تیاری کا مہینہ ہے، یہ مہینہ پریپریشن کا مہینہ ہے، یہ مہینہ اپنے آپ کو آمادہ کرنا ہے، جس کی طرف علماء عرفا نے اشارہ کیا کہ مہینہ تخلیے کا مہینہ ہے، یعنی اپنے نفس کو، اپنے وجود کو، اپنے دل کو خالی کرنا ہے، پاک کرنا ہے۔ کن چیزوں سے پاک کرنا ہے؟ کینہ سے پاک کرنا ہے، اینیمیٹی سے پاک کرنا، حسد اور جلسی سے پاک کرنا ہے، ان برائیوں سے پاک کرنا ہے جن کو دل کی برائیاں اور بیماریاں کہا جاتا ہے۔ یہ تخلیے کا مہینہ ہے، جب تک آدمی پاک نہیں کرے گا اس وقت تک اس دل کو سجائے گا نہیں، جب تک سجائے گا نہیں، ڈیکوریٹ نہیں کرے گا اس وقت تک اللہ کا لائٹ، اللہ کا نور اس دل میں داخل نہیں ہو سکتا ہے۔ رجب یعنی پاک کرنے کا مہینہ، ماہ شعبان اس دل کو سجانے کا مہینہ، اور ماہ رمضان اللہ سے
وہ لائٹ اور نور حاصل کرنے کا مہینہ ہے. تو گویا رمضان تک پہنچنے کے لیے تیاری رجب سے ہوتی ہے. کس طرح تیاری کریں؟ اپنے اعمال کے ذریعے سے جو مخصوص ہیں اس مہینے میں انشاءاللہ ذکر کیے جائیں گے, اور کئی اعمال سے آپ آشنا ہیں. اس کے بعض روایتوں میں مناسبتوں کے اعتبار سے ان اعمال کا تذکرہ کیا ہے کہ یہ رجب علم کا مہینہ ہے, علم حاصل کرنے کا مہینہ ہے. اس لیے کہ اسی مہینے میں 27 رجب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی ریولیشن کو نازل کیا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اقرا بسم ربک الذی خلق. اور ان آیات میں علم کا پیغام ہے. اور ہماری سعادت یہ ہے کہ اگر 27 رجب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی نازل کی بعنوان علم اور نالج کی وحی ہے, تو پہلی رجب کو ولادت با سعادت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام ہے. جو باقر العلوم ہیں, بعض کمنٹیٹر نے کہا ہے کہ باقر کا لفظ اور اس کا معنی عرب جانتے تھے, علم کا معنی کیا ہے عرب جانتے تھے, لیکن باقر اور علم کو دونوں کو ملانا یہ عرب نہیں جانتے تھے. باقر العلوم کیا کیسا بھی لقب ہو سکتا ہے, ٹائٹل ہو سکتا ہے کہ وہ علم کو پھیلائے, علم کو شگافتہ کرے, علم کو جس طرح اناج زمین سے نکالی جاتی ہے, جس طرح سے زمین سے درخت کو نکالا جاتا ہے, کیا یہ علم کو نکالے گا, کیا علم کو پھیلائے گا؟ کمبینیشن کا سمجھ میں عربوں کو نہیں آیا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کی طرف سے دیا ہوا ٹائٹل اور لقب ہے. انت باقر العلوم, آپ علم کو پھیلانے والے. ہماری سعادت یہ ہے 27 رجب تک پہنچنا ہو تو ایک علم کا سفر ہے, اور کتنا خوبصورت سفر ہوگا ایک امام جو باقر العلوم ہے اس علم کے سفر میں ہمارے ہمراہ ہے. رجب کا مہینہ پہلی تاریخ امام کو اپنے ساتھ لینے کا مہینہ ہے. اتنا ہی نہیں, یہ مہینہ معراج کا مہینہ ہے, یہ مہینہ اسینشن کا مہینہ ہے, یہ مہینہ بلند ہونے کا مہینہ ہے. کیوں؟ اسی مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی کو معراج جانا نصیب کیا. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی, تاکہ اپنی برکتوں کو دکھا سکے, اپنی نعمتوں کو پیغمبر اسلام کو دکھا سکے. اسی مہینے میں معراج ہے, اور بندے کے لیے پیغمبر اسلام نے معراج پر پہنچنے کے لیے جو تحفہ وہاں سے لے آئے ہیں, پیغمبر اسلام معراج سے جو گفٹ ہمارے لیے لے کر آئے ہیں, بتاؤ کون سے گفٹ ہے؟ وہ روزانہ نمازیں جو ہم پڑھتے ہیں, یہ معراج کا تحفہ ہے رسول کی طرف سے امت کے نام. اس لیے کہا گیا ہے الصلاۃ معراج المؤمن, نماز مومن کو بلند کر دیتی ہے, نماز مومن کو بڑا بنا دیتی ہے, نماز مومن کو ایلیویٹ کر دیتی ہے. جو سجدہ کرتا ہے اللہ کے بارگاہ میں, اپنی پیشانی جھکاتا اللہ تبارک و تعالیٰ اس سر کو اور پیشانی کو اٹھا کر اپنے رحمت کے سینے لگا لیتا ہے. اگر یا رسول اللہ آپ معراج پر گئے, امت کیا معراج پر نہیں جائے گی؟ تم زمین پر رہ کر بلند ہو سکتے ہو اگر نمازوں کا خیال کرو گے. یہی مہینہ ہے ہوپ کا مہینہ ہے, امید کا مہینہ ہے. یہاں اس مہینے میں انسان کی امیدیں جاگتی ہیں. فرسٹ نائٹ آف تھرزڈے نائٹ انشاءاللہ لیلۃ الرغائب ہے, وہ رات جو امیدوں کی رات ہے, وہ رات جو ہوپ کی رات ہے, جہاں انسان کی دعائیں مستجاب ہوتی ہیں, اللہ کی امید سے بندہ قریب ہو جاتا ہے. یہ مہینے میں وہ امید اور ہوپ بھی ہے. نہیں, یہ مہینہ ایک اسپریچول جرنی کا مہینہ ہے, ایک مانوی سفر کا مہینہ ہے. بقول آغا قراتی کے, اس مہینے میں غدیر بھی ہے اور کربلا بھی ہے. 13 رجب ولادت مولا کائنات جو غدیر کا پیغام دے رہی ہے, اور 15 رجب شہادت زینب کبریٰ جو کربلا کا پیغام دے رہی ہے. یعنی اس مہینے میں غدیر بھی ہے اور کربلا بھی ہے. جو سفر کرنا چاہتے ہیں, اسپریچول جرنی کے خواہش مند ہیں, وہ سفر کر سکتے ہیں. اور یہ کربلا کے وٹنس کی ولادت ہے. 1 رجب کو سفر کرنا ہو, امام کے ساتھ سفر کرو. اگر 28 رجب تک پہنچنا چاہتے ہو تو یہ غدیر کا سفر ہمیں طے کرنا پڑے گا. کربلا غدیر سے ہو کے گزرتی ہے. غدیر کربلا تک پہنچنا ہو, ہمیں غدیر کو
अपनाना पड़ेगा, कदीर के रास्ते पर चलना पड़ेगा। जर्नी है, स्पिरिचुअल जर्नी है, मानवीय सफर है। इंसान इस महीने में बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है कि अपने सफर का आगाज करे, विलायत को समझे, इमामत को समझे, करबला के मैसेज को दर्क करने की कोशिश करे, ताकि इमाम के साथ हो जाए, इमाम के साथ हो जाए। आयतुल्लाह जवादी अमौली कहते हैं, रमजान तक पहुंचने के लिए रजब से तैयारी हो, मुहर्रम तक पहुंचने के लिए रमजान से तैयारी हो। जब तक इंसान इबादत गुजार नहीं बनेगा, राह खुदा में शहीद नहीं हो सकता है। शहादत तक पहुंचने के लिए सफर जो है इबादत से होकर गुजरता है। तो इस सफर को तय करे इंसान, आगे बढ़ाए, ताकि इमाम के हुसैन के सफर के साथ हो जाए। 28 सफर इमाम निकल रहे हैं, बंदा भी निकले, मानवीय तौर पर, स्पिरिचुअलिटी के तौर पर बंदा भी सफर करना शुरू करे, अल्लाह तबारक व तआला उसको वो मकाम अता करेगा जिसकी वो तलाश में है। नहीं मेरे अजीजों, इससे बढ़कर जो हम चेंज होना चाहते हैं, तब्दीली लाना चाहते हैं अपनी जिंदगी में, ये महीना बेहतरीन महीना है खुद को बदलने के लिए, खुद को बदलने का बेहतरीन महीना है। कहां से ये कमेंटेटर से निकाला है, रीजन है। हर एक जुमला में आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं, एक रीजन, एक मुनासिबत है। चेंज का महीना है, तब्दीली का महीना है, इनकलाब का महीना है। कहां से निकाला, का इसी महीने में अल्लाह तबारक व तआला ने क़िबला बदलने का हुक्म दिया है। पैगंबर इस्लाम नमाज में है, बार बार नमाज से पहले, कई दिनों से पैगंबर इस्लाम आसमान की तरफ देखा करते थे, ऐसा लग रहा था वही के इंतजार में थे। अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया, बदल डालो क़िबला, अब तुम्हारा क़िबला बैतुल मुक़द्दस नहीं, अब तुम्हारा क़िबला खाना काबा है। कद नरा तकल्लुब वजह का फिस समा, हमने देखा है रसूल तुम बार बार आसमान की तरफ देख रहे हो। फलनुवल्लियन्नक क़िबलतन तरदाह, चलो हम बदल देते हैं क़िबले को, काबे की तरफ अपने रुख को मोड़ लो। क्यों बदल दिया अल्लाह तबारक व तआला ने, मसलहत अल्लाह बेहतर जानता है। जो वजह अल्लाह ने इस आय करीमा में बताई है, ताकि ऐ रसूल तुम राजी हो जाओ। रसूल के रिदा का तालिब है अल्लाह तबारक व तआला। फवल्ल वजह का शतर अल मस्जिद अल हराम, अपने रुख को मोड़ दो मस्जिद अल हराम की तरफ। क़िबला बदल गया, रुख बदल गया, यानी क्या? अगर इंसान अपनी जिंदगी में बदलना चाहे तो अपने रुख को, अपने डायरेक्शन को बदल सकता है, नेकियों की तरफ अपने आप को ला सकता है, एक बुराई की आदत इंसान छोड़ सकता है। इतना ही नहीं, अगर चेंज हो जाए, उम्मीद बदल जाए, स्पिरिचुअल जर्नी का ख्याल इंसान करे, सफर करना शुरू करे, साल्वेशन यकीनी है। इसी महीने में हजरत नूह ने कश्ती को हुक्म दिया, अब चल पड़ो, बिस्मिल्लाही व मजराहा, अब निकल पड़ो। साल्वेशन यहीं पर है कि इंसान सारी चीजों को अपने जहन में रखे, तो वहां पर अल्लाह तबारक व ताला बंदे मोमिन को नजात अता करेगा। लेकिन ये नजात इबादतों के, आमाल के, अल्लाह की बारगाह में तवज्जो करने का नतीजा है। खुसूसी तौर पर रोजे का इस महीने में हुक्म है, तस्बीह का इस महीने में हुक्म है, एक लम्हा भी इंसान जाया न करे। तस्बीह के लिए कोई वक्त की जरूरत नहीं, पर्टिकुलर प्लेस की जरूरत नहीं, पर्टिकुलर टाइम की जरूरत नहीं है। चलते फिरते आदमी अपने आप को तस्बीह परवरदिगार में मसरूफ रख सकता है। ये वो चीजें हैं जिनकी वजह से अल्लाह इंसान के लिए नजात के रास्ते खोल देता। अल्लाह तबारक व तआला हमारी तौफीकात में इजाफा फरमाए, एक दूसरे की मदद करें। माहौल आमाल का हो, माहौल इबादतों का हो, जो आमाल से दूर है वो भी इबादतों की तरफ आने लगेगा। इन्ना अहसन अल हदीस व अबलग अल मौइदा किताब अल्लाह। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्ला अल्लज़ीन आमनू व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक्की व तवासौ बिस सब्र। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحليم الكريم غافر الذنب وقابل التوب
وهو الغفور الرحيم سبحان من سبقت رحمته غضبا وبسط اليدين بالرحمة. ایک بار پھر خطبہ دوم کی ابتدا میں اپنے نفس کے ساتھ ساتھ آپ تمامی حضرات کو تقوی الہی کی دعوت دیتا ہوں. جہاں ماہ رجب میں مناسبتیں ہیں، کئی مناسبتیں، ولادتیں ہیں، شہادتیں ہیں، معراج ہے، بعثت کی رات ہے، سفر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہے، وہیں پر بعض روایتوں میں یہ بھی ذکر ہے کہ یہ مہینہ کامیابی کا مہینہ ہے، سکسس ہونے کا مہینہ ہے. اسی مہینے میں جنگ خیبر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو کامیابی عطا کی. 39 دن رہبر بدلتے رہے لیکن فوج کو فتح نصیب نہیں ہوئی، لیکن 40ویں دن پیغمبر اسلام نے علم کو اس رہبر کے حوالے کیا جس کی شجاعت، جس کی سنسیارٹی، جس کی محنت کی پیشانی پر جیت اور فتح لکھی ہوئی تھی. شاید یہ مہینہ یہ پیغام دے رہا ہو آج ہمیں ایک اور خیبر ہمارے سامنے ہے اور ایک اور حیدر کی ضرورت ہے. پیغمبر اسلام نے پکار کر کہا، مجھے وہ بندہ بہت پسند ہے جو کرار ہوتا ہے. وہ پسند ہے جو کرار، یعنی بڑھ بڑھ کر حملہ کرنے والا. مجھے وہ بندہ بہت پسند ہے جو غیر فرار ہوتا ہے، جو بھاگتا نہیں ہے. کسی نے مولا کہنا سے کہا، مولا ایک اچھا گھوڑا خرید لیجیے، ہارس جس پر بیٹھا جائے، ایک شجاع انسان کے لیے اچھا لگتا ہے تیز ترار گھوڑا ہو. مولا نے فرمایا، تیز تو بھاگنے والا گھوڑا مجھے کیوں چاہیے؟ علی کو بھاگنا نہیں ہے اور علی کو کسی بھاگتے کا پیچھا کرنا نہیں ہے. شجاعت در حقیقت کامیابی کی دلیل ہے. آج مسلمانوں کے لیے بہترین میسیج جو مولا کائنات کی شجاعت سے ملنا ہے اور لینا ہے وہ یہ ہے کہ دشمن کے مقابل میں کمزوری دکھانا ہنر نہیں ہے. کتنا خوبصورت جملہ ہے کسی بزرگ اسکالر کا کہ تاریخ حالات بدلنے والوں کی لکھی جاتی ہے، تلوے چاٹنے والوں کی نہیں. بڑی بڑی طاقتوں کے مقابل میں سر جھکانے والوں کی تاریخ اور ہسٹری لکھی نہیں جائے گی. اکیلا ہو آدمی اگر دشمن کے خلاف قیام کرے، عزت بچائے، آبرو بچائے، ان بچوں کو اپنے ہاتھ میں لے جو بچے مدد مانگ رہے ہیں، بچے مدد مانگ رہے. آج خیبر کے مقابل میں ایک ایر اور عاشقان حیدر اور حیدر کی ضرورت ہے تاکہ کامیابی نصیب ہو. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر امت ذلیل ہوگی اور اسلام اور ذلت دونوں ایک جگہ پر جمع نہیں ہو سکتے. کئی لوگ ہیں جو جنازے دفنانے میں ایکسپرٹ ہیں. میں ایک نیوز سن رہا تھا جس میں لکھا ہوا تھا، جو کفن، جس کفن میں بچوں کو لپیٹا جا رہا ہے فلسطین میں، وہ کفن یو اے ای کی طرف سے آیا ہے. مجھے یقین مانیے کہ میں گھنٹوں ہنستا بھی رہا روتا بھی رہا. ہم لوگ جنازے دفنانے میں ایکسپرٹ ہیں، اس کے بجائے کہ تم کفن بھیجتے ایک گلاس پانی بھیج دیتے، کفن بھیجتے کم از کم ایک تسلی بھرا جملہ کہہ دیتے. دریا میں جنازے آتے رہے، لوگ دفناتے رہے، لوگ کہتے ہیں یہ جنازے دفنانے کیوں نہیں آ رہے. جنازے دفنانا تو دوسرا مرحلہ ہے، پہلا مرحلہ یہ ہے کہ دیکھو جنازے آ کہاں سے رہے ہیں. اس لیے مولا کائنات نے جو وصیت فرمائی ہے، کونا للظالم خصما وللمظلوم عونا، پہلے مظلوم نہیں کہا. جب بھی حادثہ ہوتا ہے نا، فنڈ جمع کرنا شروع کر دیتے ہیں، امکانات جمع کرنا شروع کر دیتے ہیں. مولا کائنات یہ نہیں کہا پہلے مظلوم پھر ظالم کی طرف جاؤ، نہیں، پہلے ظالم کو روکو تاکہ کوئی مظلوم بننے نہ پائے. کون کہاں سے جنازے آ رہے ہیں وہ دیکھو. کون للظالم خصما، پہلے روکو ظالم کو. اگر زبان سے روک سکتے تو روکو، اگر نہیں روک سکتے زبان سے تمہیں قیام کرنا ہے. خوشی ہوتی ہے جب کوئی مظلوم کا حامی بن جاتا ہے. نہیں، فلسطینیوں نے ساؤتھ افریقہ کا شکریہ ادا کیا. یہ دیکھا ہوگا اپنے نیوز میں کہ کم سے کم ایک کیس تو کسی نے فائل کیا ہے. اگرچہ فلسطینیوں کو کورٹ کی ضرورت نہیں ہے،
میں کہتا ہوں ہمیشہ فلسطینیوں کو کورٹ کی نہیں، آج فلسطین کو سپورٹ کی ضرورت ہے. کورٹ میں فیصلہ ہو یا نہ ہو ہونے کی کوئی امید نہیں ہے، اس لیے ہو بھی گا تو کیا ہوگا، ان کے پاس کوئی طاقت نہیں کہ وہ انفورس کر سکیں، روک سکیں کسی ظالم کو. اور روہنگیا کا کیس تو ابھی ٹیبل پر پڑا ہوا ہے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے روہنگیا کا جو کیس ہے ابھی بھی اسی آئی سی جی میں ٹیبل پر پڑا ہوا، امید کچھ بھی امید نہیں ہے. لیکن کم سے کم ایک غیر مسلم ملک نے حمایت کا تو اعلان کیا، ایک بہت بڑا تماچا ہے ان لوگوں پر جن کے پاس فیسلٹیز ہے، امکانات ہیں، بول سکتے ہیں بول نہیں رہے ہیں، کر سکتے ہیں کر نہیں رہے ہیں. یہ ان کے لیے بہترین سبق ہے، بہترین سبق ہے. جس طرح زہیر بن خائن نے سبق دیا تھا ان مسلمانوں کو جو مسلمان امام کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں تھے، ایک سبق تھا ان کے لیے. کبھی کبھار ایسا سبق انسان کو جگانے کے لیے بہت ضروری ہے. ضروری نہیں ہے کوئی سپورٹ کرے، کوئی کورٹ میں لے جائے، جن کا وکیل اللہ ہو انہیں کسی اور وکیل یا وٹنس کی ضرورت نہیں ہے. رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتقذہ وکیلا. اللہ مشرق و مغرب کا پروردگار ہے، اس کو اپنا وکیل بناؤ، اس کو وکیل بناؤ، وہ فیصلہ کرے گا. جب وہ فیصلہ کرے گا نا، انسان کو بھاگنے کا راستہ بھی نہیں ملے گا. آج ضرورت ہے اس بات کی، مسلمان جاگیں، انسان جاگیں، بعنوان انسان کسی کی مدد کرنے کی کوشش کریں. اگر آج نہیں کریں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کل بہت دیر ہو جائے. وہ جیت گئے ہیں مجھے یقین ہے، اور آیت اللہ خامنئی نے یہ جملہ کہا ہے، وہ جیت گئے ہیں. مورل وار میں جیت گئے، میڈیا کے وار میں جیت گئے ہیں. بڑے بڑے جگہوں پر گفتگو ہو رہی ہے، جس فلسطین پر بات نہیں ہو رہی تھی وہاں کھل کر بات ہو رہی ہے. اس کا مطلب ہے مظلوم جیت گیا، وہ کامیاب ہو گئے. ہاں قیمت دینی پڑتی ہے، کبھی کبھار جیت ایک قربانی دینی پڑتی ہے، کبھی کبھار ممکن ہے ایک شہر کی قربانی ہو، قربانیاں دینی پڑتی ہیں. لیکن تاریخ میں لکھا جائے گا، تاریخ میں ثبت ہوگا کہ انہوں نے قیام کیا، انہوں نے حق کا ساتھ دینے کا اعلان کیا، انہوں نے مظلومیت کو پیغام پہنچایا دنیا کو، اور اس کے بعد سر تن سے جدا ہو گیا تو ہو گیا. اس کے لیے قربانیاں دینی پڑتی. وہ تو جیت گئے، اب جو رہ گئے ہیں اب ان کی ذمہ داری ہے یہ جیتنے والوں کے راستے پر چلیں گے یا ہارنے والوں کے راستے پر چلیں گے، کہ اس کے راستے پر چلیں گے کہ اللہ کو وکیل بنائے اور ناصر بنائے، یا ان لوگوں کے راستے پر چلیں گے خاموش رہیں، دیکھتے رہیں گے ہوتا کیا ہے، دیکھتے رہیں گے ہوتا کیا ہے تو اٹس ٹو لیٹ ہو جائے گا. کہیں مصر سے آنے والے کربلا پہنچنے میں وہ استخارے دیکھتے رہے، مشورے دیکھتے رہے، جائیں یا نہ جائیں، جب پہنچے بھی کربلا تو کربلا کا واقعہ ختم ہو چکا تھا. ایسا نہ ہو سارے حالات ختم ہو جائیں، قربانیوں کا، شہادتوں کا، نصرت کا دروازہ بند ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی ان مظلوموں کی مدد فرمائے، ان مظلوموں کی نصرت فرمائے. حقیقی معنی میں جو آج کے خیبر کے مقابل میں، جنگ خیبر کے مقابل میں کھڑے ہونے والے پردہ غیب میں وارث مولا کائنات حیدر کرار حاضر اور موقع پر موجود ہیں، پروردگار آپ کے ظہور میں تعجیل فرمائے اور ہمیں ان کے آوان و انصار میں شامل کرے انشاءاللہ. اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع المذنبين نبيا محمد صلى الله عليه وآله. وعلى إمام المسلمين وقائد الغر المحجلين أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب. وعلى سيدة نساء العالمين وبدأت خاتم النبيين سيدتنا فاطمة بنت رسول الله. وعلى الحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلاء سيداي شباب بأهل الجنة. وعلى أئمة المسلمين وقادة المؤمنين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي عليهم الصلوات والسلام. اللهم صل على مولانا صاحب الزمان.
صلوات اللہ وسلامہ علیہ وعلی آبائہ الکرام، اللہم افعل بنا ما انت اہلو ولا تفعل بنا ما نحن اہلو، بجاہ محمد و آلہ المعصومین صلوات اللہ علیہم اجمعین۔ اللهم اجعلنا ممن يذكر فتنفعه الذكرى، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ان احسن الحديث وابلغ الموعظة كتاب الله، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، صدق الله العلي العظيم۔